पैगाम टीवी के मुनफरिद उसलूब और मुस्तनद मालूमात पर मबनी बेशुमार दीनी और तालीमी वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारी नई वीडियोस से अपडेट रहने के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। और आखिरी आयत है लक़द कान फ़ी क़ससिहिम इब्रतुल लिउलिल अलबाब मा कान हदीसन युफ्तरा वलकिन तस्दीक़ल्लज़ी बैन यदैहि व तफ़सील कुल्लि शैइन व हुदन व रहमतन लिक़ौमिन युमिनून। बिलाशुबा यकीनन उनके वाक़यात में हमेशा से अक्लमंदों के लिए बड़ी इबरत है। ये ऐसी बात नहीं है जो घड़ ली गई हो, लेकिन उसकी तस्दीक है जो इससे पहले है, और हर चीज़ की तफसील है, और उन लोगों के लिए हिदायत और रहमत है जो ईमान लाते हैं। अल्लाह ताला ने वाक़यात बयान करने के लिए उसूल बताया है कि इन वाक़यात में, यानी कौमों के वाक़यात में, अंबिया के हालात में, ईमान वालों की नजात में, काफरों की हलाकत में, अक्ल वालों के लिए बड़ी निशानियाँ, उनके लिए नसीहत है कि वो अहले खैर और अहले शर के बारे में इबरत लेते हैं। और इबरत लेना ये होता है कि जो कोई भी मुजरिमों जैसे काम करेगा वो अल्लाह के अजाब का मुस्तहिक होगा, अल्लाह की जानिब से उसकी तौहीन की जाएगी। माकान हदीसन युफ्तरा, ये ऐसी बात नहीं है, यानी कुरान ऐसी किताब नहीं है जो घड़ ली गई हो, घड़ी हुई कहानियाँ नहीं है। कुरान मजीद की ये शान नहीं है कि कोई उसे घड़ सके। फिर कुरान क्या है? वलकिन तस्दीक़ल्लज़ी बैन यदैहि, लेकिन उसकी तस्दीक है जो उससे पहले, यानी कुरान मजीद पिछली आसमानी किताबों की तस्दीक करता है और हलाल और हराम की वजाहत करता है, सच और झूठ को जुदा करता है, पिछली किताबों में जो तब्दीलियाँ की गई उनकी भी वजाहत करता है। और इसमें वो सारे अहकामात हैं जिनकी बंदों को ज़रूरत है, और पैदा करने वाले के अस्मा व सिफ़ात हैं, और ऐसे अहकामात हैं जिसकी वजह से दुनिया में रहना और अमन और इंसाफ और खुशहाली के साथ रहना मुमकिन है। और ये वो किताब है जिसकी वजह से दिलों को नूर मिलता है, अक्ल वालों को नसीहत मिलती है। और फरमाया वहुदन व रहमतन लिक़ौमिन युमिनून, और उन लोगों के लिए हिदायत और रहमत है जो ईमान लाते हैं। यानी ये किताब गुमराही से निकाल कर हिदायत की तरफ लाती है। और इंसानों के अंदर बहुत गुमराहियाँ हैं। देखें, जो कोई बेसब्री में मुब्तला हो, क्या बेसब्री गुमराही नहीं है? क्या बदगुमानी गुमराही नहीं है? क्या हसद गुमराही नहीं है? सीधा रास्ता हसद का रास्ता थोड़ी है। तो इंसान कुल्ली तौर पर डी ट्रैक नहीं भी होते तो जुज़वी तौर पर डी ट्रैक ज़रूर होते हैं, और वो जुज़ पूरे कुल पर हावी हो जाता है समटाइम्स। इसलिए हम अपने रब के सामने, रब अज़ीम के सामने हाथ फैलाकर दुआ करते हैं, या अल्लाह हमें ऐसे अज़ीम लोगों में शामिल फरमा दे। तो सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और उनके भाइयों के किस्से में कुछ इबरतें हैं। सबसे वाज़ेह किस्सा है, और इसमें मुख्तलिफ़ अनवा के इंतकालात हैं जिन पर यह किस्सा मुश्तमिल है। मसलन एक हाल से दूसरे हाल में कितनी बड़ी बात है, एडजस्टमेंट नहीं हो पाती ना लोगों की, जब एक हालत में होते हैं फिर दूसरी हालत में जाते हैं। तो अंबिया को अल्लाह ताला कितनी बड़ी आजमाइशों से गुजारते हैं, लेकिन हर हालत में सब्र करने वाले कामयाब हो जाते हैं। और एक आजमाइश से दूसरी आजमाइश पे जाने वाले सब्र की वजह से अपने आप को कंट्रोल करके हालात का मुकाबला कर जाते हैं, और फिर इम्तहानात से अल्लाह की नवाजिशात तक पहुँच जाते हैं। फिर आप देखिए कि किस तरह से ज़िल्लत में डाले जाने के बावजूद अल्लाह ताला को पकड़े रखने वाले कैसे इज़्ज़त के मकाम तक पहुँच जाते हैं। जैसे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाला गया, बिके ग़ुलाम बने, लेकिन यही रास्ता था इज़्ज़त तक जाने का। अल्लाह अपनी हिकमतों को खूब जानता है।
پھر غلامی سے بادشاہی تک پہنچنا، پھر تفرقے سے جو بھائیوں کے درمیان تھا اتحاد تک پہنچنا، پھر غم سے خوشی تک پہنچنا، پھر فراغی سے قحط میں اور قحط سے شادابی میں، تنگی سے وسعت میں اور انکار سے اقرار میں انتقال۔ نہایت بابرکت ہے اللہ کی ذات جس نے یہ قصہ نہایت خوبصورت اور واضح اسلوب میں بیان کیا۔ اس صورت میں خواب کی تعبیر کی اصل بھی بیان کی گئی ہے۔ یہ بڑا اہم علم ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ اور اسی طرح سے اس صورت میں ہم نے دیکھا کہ انبیاء اور علم والے زمین کے ستاروں کی مانند ہیں، زمین کا حسن و جمال ہے۔ جیسے اندھیروں میں ستاروں سے رہنمائی لی جاتی ہے، اس طرح گمراہی کی تاریکیوں میں انبیاء اور علماء سے رہنمائی لی جاتی ہے۔ تو سیدنا یوسف علیہ السلام کے ماں باپ اصل ہیں اور ان کے بھائی فرع ہیں۔ تو اصل روشنی میں بھی اپنی فرع سے سب سے زیادہ بڑا ہو اور حجم کے اعتبار سے بھی عظیم، اس لیے سورج سے یوسف کی ماں، چاند سے ان کے باپ اور ستاروں سے ان کے بھائی مراد ہیں۔ اور ان میں مناسبت کا پہلو یہ ہے کہ شمس ایک مؤنث لفظ ہے، لہٰذا اس کی مناسبت ماں سے ہے، اور قمر اور کواکب مذکر ہیں، اس لیے ان کی مناسبت باپ اور بھائیوں سے ہے۔ اور اس خواب میں مناسبت کا پہلو یہ بھی ہے کہ سجدہ کرنے والا مسجود لہو کے لیے موزم محترم اور مسجود لہو موزم اور محترم ہے، اور یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ سیدنا یوسف علیہ السلام اپنے ماں باپ اور بھائیوں کے نزدیک نہایت محترم ہوں گے، اور اس کا لازمی تقاضا یہ ہے کہ وہ علم اور دیگر فضیلتوں کے اعتبار سے صاحب فضیلت اور چنے ہوئے ہوں گے۔ اس میں خوابوں کا تذکرہ بھی ہے، اور اس میں عورتوں کی سازشیں بھی ہیں، حالات کی تاریکیاں بھی ہیں، اور حالات کے بدلنے پر آسائشیں اور سہولتیں بھی ہیں۔ بھائیوں کا حسد، بھائیوں کی بدگمانی کو جب نہ باپ دور کر سکا نہ بھائی دور کر سکے، تو کس طرح سے حسن سلوک نے وہ ساری صورتحال مٹا دی۔ مکارم اخلاق بہت بڑی چیز ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ عورتوں سے خلوت سے بچنا چاہیے، یہ اس قصے کا بڑا اہم سبق ہے، کیونکہ ان کے ساتھ فتنے کا خوف ہے۔ عزیز مصر کی بیوی سے سیدنا یوسف علیہ السلام نے اعراض کرنے کی کوشش کی، لیکن اصلاً سیدنا یوسف علیہ السلام کے لیے یہ مشقت اس لیے تھی کہ وہ ان کے غلام تھے، لیکن آزاد لوگوں کو اس بارے میں آزادی سے فیصلہ کرنا چاہیے، اور جس کے دل میں ایمان جاگزیں ہوتا ہے وہ اخلاص سے کام لیتا، اور سیدنا یوسف علیہ السلام کا یہ اخلاص ہی تھا جس کی وجہ سے وہ حالات کا مقابلہ کر پائے۔ اور سیدنا یوسف علیہ السلام ظاہری اور باطنی حسن کے مالک تھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کیا تھا، اور بندے کے لیے مناسب یہی ہے کہ وہ گناہ کے اسباب موجود ہونے کے باوجود اللہ کی حفاظت میں آ کر، اللہ کی پناہ میں آ کر اپنی قوت اور اختیار سے دستبردار ہو جائے، جیسا کہ سیدنا یوسف علیہ السلام نے فرمایا تھا اِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنَّ أَصْبُ إِلَيْهِنَّ وَأَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ، اگر تو نے ان کی چالوں کو مجھ سے دور نہ ہٹایا تو میں ان کی چالوں میں آ کر جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا، یعنی یہ میرا بس نہیں ہے، میرا اختیار نہیں ہے، لیکن آپ چاہیں تو بچا سکتے ہیں۔ تو اسی طرح سے فراخی میں بھی، یعنی جب اللہ کی وسعت نصیب ہو تو اس میں بھی اللہ کی طرف رغبت رکھنا اور اس کا غلام بن کے رہنا ہم پر واجب ہے۔ اور اسی طرح معلم کے لیے اس صورت میں تعلیم ہے کہ وہ کامل اخلاص سے کام لے اور اپنی تعلیم کو کسی معاوضے کے لیے نہ دے، تعلیم دینے میں خیرخواہی سے کام لے۔ اور اسی طرح سے سوال کرنے والوں کے لیے اور جواب دینے والوں کے لیے اس صورت میں بہت سے اسباق ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو حقیقی بھلائی سے، دنیا و آخرت کی بھلائی سے نوازتا ہے۔ اور اسی طرح سے بہت سارے اور اسباق، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اس صورت کو ہمارے لیے دنیا میں بھی مشعل راہ بنا دے، اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آخرت کے لیے بھی توشہ بنا دے۔ آئیے دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ
वसुब्हानल्लाहि बुक्रतन वासीला, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर, वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमह इन्नका अंतल वह्हाब। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत ख़ैरुर राहिमीन। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना हुब्बक व हुब्ब मन युहिब्बुक व हुब्ब अमलिन युक़र्रिबुना इला हुब्बिक या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तग़ीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तग़ीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तग़ीस। ऐ ज़िंदा रहने वाले, ऐ कायम रहने वाले, हम सब तुझसे तेरी रहमत की फरियाद करती हैं। या अरहमर राहिमीन, आपसे इस्तिदा है जितने हाथ उठे हैं इलाही सब की दुआओं को कबूल कर लेना। इलाही हम सब की मग़फ़िरत फरमाना। इलाही हम सब के घरों पर अपनी रहमतें बरकतें नाजिल फरमाना। और इलाही ये घर, इलाही तेरे नाम पे बनने वाला ये घर, ए पाक परवरदिगार, तेरे कलाम को, तेरी बड़ाई को, तेरे दीन को, तेरे रसूल की बातों को दूसरों तक पहुँचाने के लिए इलाही तेरे ख़ास फ़ज़लो करम से इस घर में ये सिलसिला तालीम शुरू किया। इलाही हमारी गलतियों को मुआफ़ कर दीजिए और इलाही हमारी टूटी फूटी कोशिशों को कबूल फरमा लीजिए। और इलाही आज का वो दिन है जब हमारे इस 1.5 साला कोर्स का इख्तिताम भी हुआ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। या अरहमर राहिमीन, आज के इस दिन में जिस तरह से आपने इन लोगों पे फ़ज़ल फरमाया और इन्हें ये इल्म का आगाज़, इसका इब्तिदाई हिस्सा नसीब फरमाया, इलाही इन्हें सदा ही इस इल्म को सीखने और सिखाने वाला बना दीजिए। और इलाही इन्हें बरकतों वाली ज़िंदगी नसीब फरमाइए। या अरहमर राहिमीन, इन्हें बेहतरीन साथी नसीब फरमाइए। इलाही इन्हें आसमान हिदायत के जगमगाते सितारे बना देना। और इलाही इनके घर वालों के लिए इन्हें सदक़ा जारिया बना देना। या अरहमर राहिमीन, आपसे इस्तिदा है पाक परवरदिगार, जो कोर्स कल शुरू होने जा रहा है पाक परवरदिगार उसे बहुत बरकतों वाला बना देना। या अरहमर राहिमीन, आपसे इस्तिदा है इलाही ये सारी कोशिश आपके नाम की सरबलंदी के लिए की। इलाही तूने इन्हें किसी और माँ बाप की गोद में दिया। इलाही हमने इन्हें अपने बच्चों की तरह आपकी तरफ से मिलने वाले तोहफे के तौर पर इन्हें कबूल किया। और इलाही इनकी ज़िंदगियों को जगमगाने के लिए हमने जो कोशिशें की हैं, ये मुश्तरका कोशिशें हैं पेशावर से लेकर कराची तक। ए पाक परवरदिगार, जिन जिन लोगों ने कोशिशें की हैं इलाही सब की कोशिशों को कबूल फरमा लेना। और इलाही अपनी तरफ से उन लोगों पर अपनी रहमतें नाजिल करना जिन्होंने इंतज़ामात किए, जिन्होंने आगे बढ़कर अपनी ज़िंदगी का वक्त इन्वेस्ट किया, अपनी सलाहियतें, अपनी कुव्वतें लगाईं। इलाही आपसे इस्तिदा है इलाही उन्हें इस इल्म में आगे बढ़ा देना और इलाही उन्हें अमल करने वाला बनाना और इलाही उन्हें इस दीन की सच्ची समझ अता फरमाना और इलाही उनकी समझ में इजाफ़ा फरमाना।
اے پاک پروردگار آپ سے استدا ہے الہی پاکستان کو مضبوط اور خوشحال پاکستان بنا دینا۔ الہی آپ سے استدا ہے پاک پروردگار پاکستان کے مخالف جس طرح سے پاکستان کو کمزور کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں الہی ان کے ان ارادوں کو ناکام بنا دینا۔ اور الہی پوری دنیا میں امت مسلمہ رسوا ہو گئی الہی غلامی کے ذہنی غلامی کے یہ سال الہی یہ سال نہیں یہ صدیاں ہیں الہی ان صدیوں میں ہم غلام ہوئے الہی جیسے یوسف علیہ السلام غلام بنے تھے الہی یوسف علیہ السلام کا قید خانہ چھوٹا تھا ہم اپنی سرزمین میں اپنے ملک میں رہتے ہوئے بھی معاشی طور پر غلام بن گئے اے پاک پروردگار ملک ہمارا ہے ذرائع ہمارے ہیں پالیسیاں دوسروں کی ہیں یا ارحم الراحمین ہمیں پوری امت کو اس غلامی سے نجات عطا فرما دیجئے اے پاک پروردگار اس امت کی حالت کے بگڑنے کا سبب ان کی ایمان سے ایمان والے کلام سے دوری ہے الہی ہم سب کو اس قرآن کے توسط سے عزت نصیب فرمائیے یا اللہ اس قرآن کا علم پوری امت کو نصیب فرمائیے اور الہی ہمیں پوری دنیا تک اس کتاب کو پہنچانے کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ کی سنت کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائیے یا اللہ صاحب عمل مسلمان بنائیے اور الہی تیری اس دنیا میں اتنے پیارے لوگ جنہوں نے دنیا میں ایسے کام کیے جو رہتی دنیا تک کے لیے یادگار ہیں الہی وہ ماں بھی تھی جو حضرت مریم کی والدہ تھی وہ بے قرار تھیں کہ میرے پیٹ کا بچہ آپ کی نظر ہوگا اے پاک پروردگار ہمیں بھی اپنے بچے آپ کے راستے میں آزاد کرنے ہیں الہی ہمارے بچوں کو اپنے راستے میں قبول فرما لیجئے الہی ہمارے بچوں کو اپنے راستے میں قبول فرما لیجئے الہی ہم سب کو خشوع و خضوع والی نمازیں نصیب فرمائیے اپنی کتاب کا علم نصیب فرمائیے اور الہی صاحب عمل بنائیے الہی ہمارے اخلاق کو درست فرما دیجئے الہی تیرے سوا اچھے اخلاق کی طرف کوئی رہنمائی کرنے والا نہیں اور الہی ہمیں برے اخلاق سے بچا لیجئے تیرے سوا کوئی برے اخلاق سے بچانے والا نہیں ہے یا ارحم الراحمین ہمیں سچائی نصیب فرمائیے الہی ہمیں امانت نصیب فرمائیے الہی ہمیں حیا نصیب فرمائیے الہی ہمیں وعدوں کی پابندی نصیب فرمائیے الہی اس امت کو ٹائم مینجمنٹ سکھا دیجئے یا اللہ ہم سب کو بہت ضرورت ہے وقت کی پابندی کی وعدوں کا پاس لحاظ کرنے کی اور الہی خصوصی دعا ہے اس امت کی خواتین کے لیے الہی ان کے برے حالات کو اچھے حالات میں بدل ڈالیے اور الہی اس امت کی ماں کھو گئی اے پاک پروردگار مائیں نہیں جانتی ہم نے اولاد کی تربیت کیسے کرنی ہے الہی ہمیں اپنی اولادوں کی صحیح انداز میں تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائیے الہی ہمیں تربیت کرنے کا علم سیکھنے کی توفیق عطا فرمائیے یا ارحم الراحمین آپ سے استدا ہے الہی مسلمان خاتون کو مسلمان عورت کو الہی اپنا حقیقی رول پہچاننے کی توفیق عطا فرمائیے یا ارحم الراحمین آپ سے استدا ہے الہی ہم سب کو اپنے لیے خاص کر لیجئے اے پاک پروردگار ہمیں اپنی معرفت نصیب فرمائیے اپنی محبت نصیب فرمائیے الہی ہمیں توکل کی دولت نصیب فرمائیے الہی ہمیں اپنے سے امید باندھنا سکھا دیجئے الہی ہمیں سب کو صبر تقوی الہی اور شکر جیسی نعمتیں نصیب فرمائیے الہی حلال و حرام کی پابندی کرنے کی توفیق دیجئے یا ارحم الراحمین ہمیں غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائیے یا ارحم الراحمین ہمیں توحید عطا فرما دیجئے اور الہی ہم جب تیرے پاس جائیں تو تو ہم سے راضی ہو جائے اور الہی ہمیں ہمارے والدین کو ہماری اولادوں کو اور سب مسلمانوں کو الہی جنت الفردوس نصیب فرمائیے الہی یہ وقت دعا ہے اس وقت تیری بندیاں تجھ سے جو دعا کرنا چاہیں الہی اس اجتماعی دعا کے بعد جب وہ انفرادی دعا کریں گی الہی وہ ساری دعائیں قبول فرما لیجئے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین الہی آمین الہی آمین پیغام ٹی وی